السلام علیکم، کڑھائی کے نیو ڈیزائن کے ساتھ اپنے دوستوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ امید ہے کہ آج کا یہ ڈیزائن جو ہے آپ کو بنانے میں بہت ہی آسانی ہوگی۔ آپ یہ ویڈیو مکمل دیکھیے گا اور یہ ویڈیو ایم ایم ٹیلر یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کی جائے گی۔ چلیں دوستوں، ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے، ویڈیو کو آپ نے بالکل سکپ نہیں کرنا، کیونکہ یہ ڈیزائن کی آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ سمجھ آئے۔ اور نئے آنے والے دوستوں سے ہمیشہ یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اس چینل پہ آپ کو کڑھائی، امبروئڈری اور سلائی کے متعلقہ بہت ہی اہم ویڈیو ملتی رہیں گی۔